क्या क्या ताने मिलते थे कि जनाब ये एनआरओ मांग रहे हैं, जनाब ये नैब ज़दा हैं, जनाब ये अंदाज़ा करें, यानी इंतहाई तहम्मुल और बर्दाश्त से हमने ये तमाम ताने हमने बर्दाश्त किए, मगर कौमी जो वकार और पाकिस्तान का अजीम तर मफाद, उसको हमने एक लम्हे के लिए भी हमने कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होने दिया। तोशा खाना में इमरान न्यासी तस्दीक शुदा खाइन और झूठा निकला। वजीर आजम शहबाज शरीफ की लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस, बोले जमहूरियत को कोई खतरा नहीं, लॉन्ग मार्च के दौरान कानून अपना रास्ता इख्तियार करेगा, सर्टिफाइड चोर को इस्लामाबाद में घुसने नहीं देंगे। भी लग गया उसी के ऊपर, लेकिन मेरा क्यों मैंने रिएक्ट किया, क्योंकि मुझे जब चीजें पता चली कि शहबाज गिल से उन्होंने किया क्या, अच्छा और वो है कौन, वो यूनिवर्सिटी प्रोफेसर है, ये नहीं कि वो कोई दहशतगर्द है। बैंड और मुज़ाकरात का कोई नतीजा नजर नहीं आ रहा, इम्पोर्टेड हुक्मरान इलेक्शन नहीं कराएंगे। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान कहते हैं लॉन्ग मार्च की तारीख का ऐलान जुमरात या जुम्मा को करूंगा। इम्पोर्टेड हुक्मरानों ने मेरी पार्टी खत्म करने की कोशिश की। अहली फैसले के खिलाफ पंजाब खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में करारदाद मंजूर। करारदाद के मतन में कहा गया है कि इलेक्शन कमिश्नर का फैसला बदनीयती पर मबनी है। फैसले का मकसद पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने के मुतरादिफ है। इलेक्शन कमीशन के फैसले को मुस्तरद करते हैं। इमरान खान की नहरी के फैसले के खिलाफ दायर दरख्वास्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत के लिए मुक़र्रर। चीफ जस्टिस अतर मिनल्लाह पीर को दरख्वास्त पर रजिस्ट्रार ऑफिस के एतराज़ात के साथ समाअत करेंगे। ये कामयाबी जो है, इसमें सबसे बड़ी कंट्रीब्यूशन जो है वो पाक अफवाज की जो लीडरशिप है उसकी है। उन्होंने एक सेल बना के पीटीआई के साथ मुज़ाकरात की खबरों में कोई सदाकत नहीं। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहते हैं कोई भी हुकूमती नुमाइंदा तोशा खाना से तोहफा नहीं ले सकता। शहबाज शरीफ को 6 से 7 माह में जो तोहफे मिले वो वहाँ महफूज हैं। वो मुझे कल बहुत याद आई इमरान खान साहब के सारे केस पे। मैं इमरान खान को डेडिकेट करना चाहती हूँ। वो नज़म थी चीचू चीचू चाचा, चीचू चीचू चाचा, घड़ी पे चूहा नाचा। खुद को सादिक और अमीन कहने वाला घड़ी चोर निकला। रहनुमा मुस्लिम लीग नून अस्मा बुखारी कहती हैं जिस सहाफी ने तोशा खाना का मामला अवाम के सामने रखा उसे धमकियां दी गई। इमरान खान झूठा है और मुझे खान की हिमायतियों से हमदर्दी है। और पिछली दफा भी 25 मई से पहले ही गोली चला के कमाल नामी कांस्टेबल को लाहौर में शहीद किया गया था। अब फिर लॉन्ग मार्च से बिल्कुल पहले एक शख्स पकड़ा गया है कि एमएनए गिरफ्तार हुआ है, साले मोहम्मद। इमरान खान मुल्की अदारों को आपस में लड़ाना चाहते हैं। वजीर आजम के मुआविन खसूसी अता ताड़ की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस, बोले इमरान खान ने सूबाई अदारों को ज़ाती मकासद के लिए इस्तेमाल किया। चेयरमैन पीटीआई लॉन्ग मार्च की आड़ में फसाद और जलाओ घिराव की हिदायत कर रहे हैं। ये कौम को बतलाना चाह रहे हैं कि वो कानून से बड़े हैं, उनकी किसी किस्म की जवाबदेही आइन और कानून के आगे नहीं हो सकती। कानून की हुक्मरानी का दर्ज देने वाले का चेहरा सबके सामने आ चुका। विफाकी वजीर एहसन इकबाल की प्रेस कॉन्फ्रेंस, बोले इमरान खान को करप्ट प्रैक्टिस पर नाअहल किया गया। इमरान साहब तशद्दुद और लाठी से अपने हक में फैसला चाहते हैं। जो 2-3 करोड़ 80 लाख से जायद इस वक्त अपने बेघर हो चुके हैं, हम यहां से बैठ के रावलपिंडी से बैठ के सोबतपुर वालों के लिए रियासत मदीना का नारा लगाने वाला खुद चोर निकला। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हनीफ अब्बासी कहते हैं इमरान खान की शोबदाबाजी की सियासत अवाम के सामने अयां हो चुकी है। अदारों को कमजोर करने की हर कोशिश नाकाम बना देंगे।
मरतबा फिर पाकिस्तान के लिए मुसलसल ताउन और हिमायत का इयादा। वजीर खजाना इसहाक डार की चीन के सफीर लॉन्ग रॉन्ग से मुलाकात के दौरान अहम उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। और T20 वर्ल्ड कप के 14वें मैच में इंग्लैंड ने अफगानिस्तान को 5 विकेटों से शिकस्त दे दी। अफगानिस्तान ने पहले खेलते हुए 122 रन बनाए। इब्राहिम जदरान 32 और उस्मान गनी 30 स्कोर के साथ नुमाया रहे। अस्सलाम वालेकुम, कोहिनूर न्यूज़ के साथ मैं हूँ माहरुख खालिद और मैं हूँ हसन रऊफ। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन का आगाज करते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं और आपको सबसे पहले बताएं कि तोशा खाना में इमरान नियाजी तस्दीक शुदा खाइन और झूठा निकला। ये कोई खुशी का नहीं, लम्हा फिक्रिया है। वजीर आजम शहबाज शरीफ की लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस, बोले जमहूरियत को कोई खतरा नहीं, न घबराने वाली बात है। लॉन्ग मार्च के दौरान कानून अपना रास्ता अख्तियार करेगा। सर्टिफाइड चोर को इस्लामाबाद में घुसने नहीं देंगे। चाहता हूँ और मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ उन तमाम अफराद को और इदारों को, क्योंकि ये मेरी कामयाबी नहीं है, ये पाकिस्तान की इज्तिमाई कामयाबी है। उन तमाम इदारों, उन तमाम अफराद और उन तमाम अथॉरिटीज़ जिन्होंने मिल के दिन रात मेहनत की और अल्लाह ताला ने हमें ये नतीजा अता फरमाया। इसमें मैं सबसे पहले जनाब बिलावल भुट्टो साहब को दिल की अथाह गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। मोहतरमा हिना रवानी खर साहिबा को और वजारत ख़ारजा के उन तमाम अफसरान को जिन्होंने इसके लिए दिन रात काविश की है। और यकीनन फॉरेन मिनिस्टर बिलावल भुट्टो साहब ने इसमें बड़ा अहम किरदार अदा किया है मोहतरमा हिना रवानी खर साहिबा के साथ। इसी तरीके से हमारी जो इत्तेहादी जमातें हैं उनके तमाम ज़ुलमा का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने मेरी पूरी मावनत की और पूरी हमारी इसमें सपोर्ट की। और इसके साथ साथ अफवाज पाकिस्तान के सिपा सलार हैं जनाब कमर जावेद बाजवा साहब, उन्होंने मुकम्मल खामोशी लेकिन इंतहाई ज़िम्मेदारी के साथ और उनके ज़ैली इदारों ने बड़ी कमिटमेंट के साथ इस मामले को कामयाबी तक पहुंचाने के लिए भरपूर किरदार अदा किया। मैं उन सब का शुक्रिया अदा करता हूं। और आपको याद होगा कि जब हम ऑपोजिशन बेंचेस में बैठते थे कौमी असेंबली में, तो फैटफ के ऊपर उस वक्त ज़माने में असेंबली में सेनेट में लेजिस्लेशन हो रही थी और तमाम तर हुक्मरान जमात और उनके लीडर की रौनक तकब्बर के बावजूद, चूंकि ये कौमी मामला था, इससे पाकिस्तान की 22 करोड़ आवाम की किस्मत जुड़ी हुई थी, हमारी माशी सूरत हाल को एक चैलेंज दरपेश था। हमने इन तमाम तर बातों को एक तरफ रखते हुए हमने पूरी तरह असेंबली में और सेनेट में इस बिल की लेजिस्लेशन में पूरी तरह हाथ बढ़ाया। इस बात की पूरी कौम गवाह है और आप गवाह हैं। क्या क्या ताने मिलते थे कि जनाब ये
एनआरओ मांग रहे हैं, जनाब ये नैब ज़दा हैं, जनाब ये अंदाज़ा करें, यानी इंतहाई तहम्मुल और बर्दाश्त से हमने ये तमाम ताने हमने बर्दाश्त किए, मगर कौमी जो वक्त बैकडोर मुज़ाकरात का कोई नतीजा नजर नहीं आ रहा। इम्पोर्टेड हुक्मरान इलेक्शन नहीं कराएंगे। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान कहते हैं लॉन्ग मार्च की तारीख का ऐलान जुमेरात या जुम्मे को करूंगा। इम्पोर्टेड हुक्मरानों ने मेरी पार्टी खत्म करने की कोशिश की, लोगों के घरों में घुसकर छापे मारे गए। कोई दहशतगर्द है तो मैं मेरे से माना ना जाए। फिर उन्होंने मुझे जब तस्वीरें दिखाई, मेरे वकील मुझे मिलने आए, जब उन्होंने चीजें मुझे दिखाई तब मुझे अंदाजा हुआ कि इन्होंने किया क्या उससे। और फिर वो बाकी तो खैर अदालत में भी मुझे पेश होना पड़ा उस पर। लेकिन जो मुझे आज़म स्वाति के ऊपर जो उन्होंने किया, ये एक ऐसी चीज है जो मैं आज आपको कह दूं कि मैं अब इसको पूरी तरह आज़म स्वाति के साथ हर फोरम के ऊपर अब हम जाएंगे इसके कि, और मुझे अफसोस ये है कि हमारी अदलिया ने सो मोटो एक्शन नहीं लिया उसके ऊपर। अगर उसके ऊपर एक्शन ले लेते, कस्टोडियल टॉर्चर थी वो, सारी दुनिया में बैंड है, उसके ऊपर ले लेते तो शायद आज़म स्वाति से वो ना होता जो उनसे हुआ। कि क्या यहाँ ऐसे लोग हैं जिनके लिए कोई पाकिस्तान का कानून नहीं, उसकी कोई हैसियत नहीं है? क्या वो जो मर्जी चाहे इस मुल्क में कर सके? और अगर आप ये इजाजत दे देते हैं लोगों को करने के लिए, तो इसका मतलब कि मुल्क तो बन गया बनारा रिपब्लिक। ये तो बनारा रिपब्लिक है, यही तो है। आपने किसी को फैसला किया, अच्छा जी मुझे चीज उसकी पसंद नहीं है, उसको फेंटा लगा दो, उसको जलील कर दो, लोगों को डरा दो। बात यह कि क्या इदारों की इससे कोई इज्जत करता है? क्या ये जो ये कर रहे हैं, क्या कौम इज्जत करेगी इदारों की? नफरतें बढ़ेंगी। अपने मुल्क के अंदर ही आप नफरतें बढ़ा रहे हैं। और मुझे अभी भी हैरत है कि यहाँ हमारी कुछ सारा निज़ाम, बस कोई ऐसे नामालूम अफराद हैं, वो जो मर्जी करें, सब डरते हैं उनका नाम लेते हुए, पूछते हुए, सबको डर लगा हुआ है। सोशल मीडिया के लड़कों ने मुझे बताया पंजाब में हमारी गवर्नमेंट है, लोगों को उठाते हैं, उन्हें कहते हैं सीसा पिलाई दीवार की तरह इमरान खान के साथ खड़े हैं। पीटीआई सेनेटर आज़म स्वाति कहते हैं अवाम अल्लाह का शुक्र अदा करें जिसने हमें इमरान खान जैसा बहादुर लीडर दिया। नाम निहाद जमहूरी दौर में सेनेटर को मावराए आइन गिरफ्तार करके तशद्दुद किया गया। पसंद लीडर दिया है जिसकी वजह से पूरी पाकिस्तानी कौम एक कौम बन चुकी है। मैं आपको ये बताऊं कि आज इस जमहूरी दौर के अंदर, नाम निहाद जमहूरी दौर के अंदर, अगर एक सिटिंग सेनेटर को उसने कितना बड़ा भी जुर्म किया है, लेकिन मावराए कानून, मावराए आइन, और फिर वो सेनेटर जो कि पीटीआई के पार्लिमानी जो पार्टी है हमारी पीटीआई को, उसका हेड है और 17 साल से सेनेट के अंदर है, और कितनी कमेटियों को मैंने हेड और चेयरमैन उसका मैं रहा हूं। आज आपके जो हाई कोर्ट के जजेस हैं और जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं, उस कमेटी का भी मैं चेयरमैन हूं। इसलिए मैं कहता हूं कि आज अगर अदालत उज़्मा 100 मोटो केस नहीं लेती और उन लोगों को फंडामेंटल राइट्स ही वो कानून है कि जिसके तहत आप 100 मोटो लेते हैं। आज आज़म स्वाति नहीं बोल रहा, आज पार्लियामेंट का एक अदना सेनेटर बोल रहा है, सिटिंग सेनेटर बोल रहा है। और अगर आप इसका तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सकते तो आपको इस मुल्क का कानून और इस मुल्क का आइन, उस कुर्सी के ऊपर जो है बरजमा होने का कोई हक नहीं। इसलिए इंशाअल्लाह ताला मैं मंडे को आ रहा हूं कि जिस तरीके से सेनेट के पूरे मेंबरान, और आज ये भी देखें कि पूरी सेनेट खड़ी है इस काम के ऊपर कि वो कौन लोग थे, किस जिल्लत से उन्होंने ये सोचा होगा कि इमरान खान की इस सफाई।
عمران خان کی نااہلی کے فیصلے کے خلاف پنجاب اور خیبر پختونخوا کی اسمبلی میں قراردادیں متفقہ طور پر منظور کر لی گئیں۔ پنجاب اسمبلی میں مذمتی قرارداد سابق وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے پیش کی۔ قرارداد پیش کرنے کے دوران اپوزیشن نے اسپیکر ڈائس کے سامنے شدید احتجاج کیا۔ قرارداد کے متن میں کہا گیا ہے کہ الیکشن کمشنر کا فیصلہ بدنیتی پر مبنی ہے۔ اس طرح کے فیصلے کا مقصد پاکستان کو نقصان پہنچانے کے مترادف ہے۔ سپریم کورٹ عمران خان کو صادق اور امین قرار دے چکی ہے۔ امپورٹڈ حکمران سیاسی میدان میں عمران خان کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ عمران خان ملک کے مقبول لیڈر ہیں، الیکشن کمیشن کے فیصلے کو مسترد کرتے ہیں۔ خیبر پختونخوا اسمبلی میں چیف الیکشن کمشنر کے خلاف قرارداد صوبائی وزیر کامران بنگش نے پیش کی، جو کثرت رائے سے منظور کر لی گئی۔ اس دوران اپوزیشن نے بھی قرارداد کی مخالفت کی۔ قرارداد کے متن میں کہا گیا کہ عمران خان کے خلاف الیکشن کمیشن کا فیصلہ قانون اور آئین کے خلاف ہے۔ عمران خان کی نااہلی کے فیصلے کے خلاف دائر درخواست اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت کے لیے مقرر۔ چیف جسٹس اطہر من اللہ پیر کو درخواست پر رجسٹرار آفس کے اعتراضات کے ساتھ سماعت کریں گے۔ رجسٹرار کی جانب سے درخواست پر عمران خان کے بائیو میٹرک نہ کرانے اور غیر مصدقہ دستاویزات پیٹیشن کے ساتھ منسلک کرنے کے اعتراضات عائد کیے گئے ہیں۔ قبل ازیں عمران خان کی جانب سے وکیل بیرسٹر علی ظفر نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی، جس میں کہا گیا کہ الیکشن کمیشن کے پاس کرپٹ پریکٹسز نااہلی کا فیصلہ کرنے کا اختیار نہیں۔ درخواست میں استدعا کی گئی کہ الیکشن کمیشن کی جانب سے توشہ خانہ ریفرنس کیس کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا جائے۔ توشہ خانہ کیس کا تحریری فیصلہ جان بوجھ کر لیٹ کیا جا رہا ہے۔ رہنما پی ٹی آئی فواد چودھری کی اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو، کہتے ہیں فارن فنڈنگ کیس کی طرح توشہ خانہ کیس میں بھی حکومت کی مرضی کی چیزیں شامل کی جا رہی ہیں۔ الیکشن کمیشن کے پاس فیصلے کی کاپی نہیں تو فیصلے کیسے سنایا گیا اور اراکین نے دستخط کہاں کیے؟ سپریم کورٹ نے کہا کہ پیپلز پارٹی، پی ایم ایل این اور پی ٹی آئی کی فنڈنگ کیس کا فیصلہ اکٹھا کیا جائے گا۔ آپ لوگ گواہ ہیں، آپ لوگوں نے سنا بھی نہیں کہ پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کے فنڈنگ کیسز کدھر گئے۔ توشہ خانہ کیس جو زرداری کا اور اس کا ہے نواز شریف کا، 10 سال سے پینڈنگ پڑا ہوا ہے، ان کا کیسز کا پتہ ہی نہیں ہے کہ کدھر ہے۔ 1100 ارب روپے کے مقدمے ان کے نیب کورٹ میں ترمیم کر کے واپس ہو گئے ہیں۔ 16 ارب روپے کا کیس شہباز شریف کا، بالکل جو اوپن اینڈ شٹ کیس تھا، ایک واضح مقدمہ تھا، اس کو جو ہے وہ یہاں سے نیب کورٹ میں سے جو ہے ایف آئی اے کی کورٹ سے جو ہے اس کو ختم کروا لیا گیا ہے۔ یہ تمام زیادتیاں پاکستان کے عوام دیکھ رہے ہیں اور ان زیادتیوں کا بدلہ جب بھی الیکشن ہوا ہے پاکستان کے لوگوں نے لیا ہے۔ لیکن یوں لگ رہا ہے کہ ہمیں ایک جو واضح طور کے اوپر انقلاب کی طرف جانا پڑے گا، لانگ مارچ کی تیاری کرنی پڑے گی، اور ہم نے جو موقع دیا اس حکومت نے اور حکومت سے منسلکہ جو لوگ ہیں انہوں نے وہ ضائع کر رہے ہیں، اور پاکستان کے عوام پی ٹی آئی کے ساتھ مذاکرات کی خبروں میں کوئی صداقت نہیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کی پریس کانفرنس، کہتے ہیں کوئی بھی حکومتی نمائندہ توشہ خانہ سے تحفہ نہیں لے سکتا۔ شہباز شریف کو 6 سے 7 ماہ میں جو تحفے ملے وہ وہاں پر موجود ہیں۔ اس چیز کو ملک کے اندر بھی اور انٹرنیشنلی بھی پرسو کیا اور حالات موزوں بنائے جس کے اندر پاکستان کو گرے لسٹ سے جو ہے نکالا جا سکے۔ اس سلسلے میں جو قانونی جو لیجسلیشن ہوئی اسمبلی کے اندر، اوریجنل جو ڈرافٹ تھے، میں عینی گواہ ہوں، کل کا سوشل میڈیا میں کوئی پی ٹی آئی کنفیوژن پھیلانے کی کوشش کر رہی ہے، بعض ایسی چیزیں تھیں جو نیب کے قوانین سے بھی زیادہ سخت تھیں، مثلا کہ 6 مہینے جو ہے عاملہ کے تحت اینٹی منی لانڈرنگ جو لیجسلیشن ہے اس کے تحت جو ہے کسی کو قید کیا جا سکتا ہے اور اس کو ضمانت کا بھی حق نہیں ہوگا۔
इस तरह के एक और कुछ शिकायत थी जिसके ऊपर हमने एहतजाज किया, असेंबली के बाहर भी, असेंबली के बाहर अंदर भी और असेंबली के बाहर भी। मीटिंगें जो है वो हुकूमती पार्टी और अपोजिशन के दरमियान जो है फौज ने अरेंज की। और मुझे आज भी याद है कमेटी रूम नंबर 5 में ये मीटिंगें हुई, उसके अलावा और भी लोकेशंस पे ये मीटिंगें होती रहीं। और अल्टीमेटली जो अपोजिशन को टारगेट करने के लिए इस लेजिस्लेशन में जो जिनके ऊपर हमने एहतजाज भी किया, वो शिकें निकाली गई और वही शिकें रखी गई और वही रिक्वायरमेंट पूरी की गई जो FATF की रिक्वायरमेंट थी। इमरान खान की जो रिक्वायरमेंट थी कि इन कानून के जरिए अपोजिशन को जो टारगेट करे, वो रिक्वायरमेंट जो है उसमें निकाली गई और एक बैलेंस जो है कानून बनाया गया, जिसके नतीजे में ये पार्लियामेंट का क्रेडिट है। और सबसे बड़ा क्रेडिट जो है पाक अफवाज को जाता है कि उन्होंने जो 8-9 चीजें जो रह गई हुई थी उनको परसू किया विद इन द कंट्री, और इंटरनेशनल लेवल पे जो लोग या जो ममालिक जो है इस सिलसिले में जिनकी इंपॉर्टेंस थी उनके साथ लॉबिंग करके पाकिस्तान को अल्हम्दुलिल्लाह इस लिस्ट से निकाला। इसलिए जहां क्रेडिट जाना चाहिए वहीं क्रेडिट प्लेस करना चाहिए। जो क्रेडिट लेने की कोशिश कर रहे हैं या कह रहे हैं कि अपोजिशन ने जो है इसमें रुकावटें, अपोजिशन ने सिर्फ रुकावट इस हद तक की कि ये कानून का गलत इस्तेमाल जो है, जिस तरह नैब का कानून इस्तेमाल किया गया अपोजिशन के खिलाफ। इमरान खान तो कहता है कि नैब जो थी वो फौज का कहना मानती थी, हमारा कहना तो मानती नहीं थी। तो नैब ने पाकिस्तान मसला कश्मीर और फ़लस्तीन के हल का ख़्वाह है। वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब का इस्तांबुल में OIC वुज़रा इत्तलात कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा OIC को मसला कश्मीर और फ़लस्तीन के हल के लिए किरदार अदा करना चाहिए। पाकिस्तान में सैलाब के बायस होने वाले नुकसानात से भी आगाह किया। Life tolerance and for the prevention of disinformation in the true spirit of Islamic solidarity. Department of Information of the OIC Global Secretariat should lead collective efforts to counter disinformation and Islamophobia. It can select journalists from the member states and organize exchange visits, field trips to Jammu and Kashmir and Palestine with a view to facilitating investigative journalism with factual reporting by the respective media outlets. OIC should institutionalize tangible targets for culture and media exchange. We can also utilize the huge potential of stream tourism to enhance mutual understanding of our religion, people and cultures amongst OIC member states. Finally, we should establish a working group on disinformation, misinformation and Islamophobia in the area of social media and cyberspace. The working group will work in an intersessional mode with the objective of sharing experiences, lessons learned and case studies. The platform could also be used for standard setting by utilizing best practices and legislation across the OIC member states. Pakistan offers to host the first meeting of the working group as recommended above. I would like to conclude by saying that I am confident that constructive deliberations during this session will contribute meaningfully to our collective efforts to counter disinformation and Islamophobia and enhance our mutual cooperation to ensure खुद को सादिक और अमीन कहने वाला घड़ी चोर निकला। रहनुमा मुस्लिम लीग नून अज़मा बुखारी कहती हैं, जिस सहाफ़ी ने तोशाखाना का मामला अवाम के सामने रखा उसे धमकियां दी गई। इमरान खान झूठा है और मुझे खान की हिमायतों से हमदर्दी है। चूहा नीचे आया, तो ये जो चूहा है जिसने ये चीचू चीचू चाचा खेला पाकिस्तान की कौम के साथ, और घड़ी वो दुरुस्त कहा है किसी ने कि घड़ी कभी कभी टाइम बताने के साथ साथ बंदे की औकात भी बता देती है।
اور عمران خان کی اوقات یہی تھی کہ وہ ایک گھڑی چور ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ اچھی گھڑی سے بری گھڑی تک کا سفر جو ہے عمران خان صاحب کا, اس میں پاکستان کی قوم نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ اس اچھی گھڑی سے بری گھڑی تک کا سفر جو ہے اس بری گھڑی سے اللہ تعالیٰ سب کو بچا لے. جس طرح سے عمران خان جو اپنے آپ کو صادق اور امین کہتا تھا وہ اتنی بری طرح ایکسپوز ہوا. اور پھر کل سے عمران خان صاحب سوچ رہے ہوں گے کہ کاش یہ گھڑی چوری کرنے سے پہلے وہ 2 گھڑی سوچ لیتے تو یہ گھڑی نہ آتی, اور یہ گھڑی نہ آتی تو آج ان کو گھڑی گھڑی جو ہے وہ ذلیل نہ ہونا پڑتا, اور پاکستان کی عوام گھڑی گھڑی ان سے یہ سوال نہ پوچھ رہی ہوتی کہ گھڑی چوری کیوں ہوئی. اور یہ گھڑی چوری جو ہے یہ عمران خان کا ٹریڈ مارک ہوگا. عمران خان جب بھی زندہ رہے گا وہ تا زندگی گھڑی چور کہلائے گا, اس کو گھڑی چور کہا جائے گا. وہ علیحدہ بات ہے کہ عمران خان جو ہے وہ ٹیبل لیمپ چور بھی ہے, عمران خان ڈیکوریشن پیس چور بھی ہے, 3500 روپے کا ڈیکوریشن بھی چوری کرتا ہے وہ بھی ہے. لیکن گھڑی گھڑی والا جو معاملہ ہے وہ بڑا انٹرسٹنگ ہے, اور اس آدمی کو عادت ہو چکی ہے جھوٹا بیان حلفی جمع کرانے کا, اس آدمی کو عادت ہو چکی ہے کرپٹ پریکٹسز کرنے کا, اور بعد میں آ کے کہہ دیتا ہے کہ میرا قصور کیا ہے, میں نے تو کیا ہی کچھ نہیں, میں تو معصوم بہت ہوں. ایسا نہیں ہے. اور کل میں نے سنا کہ وہ کہہ رہے ہیں مجھے جو ہے وہ نواز شریف سے ملایا جا رہا ہے. قطعاً نہیں, نواز شریف کے ساتھ سیاسی معاملہ ہوا. نواز شریف کو اپنے بیٹے سے ایک تنخواہ جو وہ لے سکتے تھے لیکن نہیں لی, اس کے اوپر نااہل کیا گیا, اور آج تک نواز شریف کے اوپر آپ کوئی کرپشن کا الزام نہیں لگا سکے. آپ کے اوپر اس وقت فورن فنڈنگ کا الزام بھی موجود ہے. بلیٹن میں ابھی وقت ہوا ہے شارٹ بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. عمران خان اداروں کو بدنام کرنا چاہتے ہیں ادارے غیر آئینی اقدامات کریں. ملک احمد خان کی پریس کانفرنس بولے موجودہ الیکشن کمشنر کا نام عمران خان نے ہی تجویز کیا تھا. خان صاحب نے سیاسی مخالفین پر جھوٹے مقدمات بنائے. یہ سلسلہ ہے, یہ بھی اسی کی ایک کڑی ہے. یعنی پہلے شہباز گل آئے, انہوں نے کہا جی مجھ پر تشدد ہوا. جب کورٹ کے اندر رپورٹس گئیں, جب میڈیکل لیگل رپورٹس گئیں, تو پھر اس کی نوعیت تشدد کی بدلی. پہلے تشدد کی کہانی کچھ اور تھی, پہلے اس تشدد کی جو ڈیٹیلز تھیں وہ ڈیفرنٹ تھیں. پھر جب شہباز گل صاحب نے دیکھا کہ وہ ڈیٹیلز تو ایزیلی ویریفائیبل ہیں, تو پھر وہ فردر ڈیٹیلز اس کو ٹویسٹ کیا, ایک نئی کہانی کا رخ دیا. میں جسٹ کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ اعظم سواتی تو توہین کر رہے تھے, عدلیہ کی توہین کر رہے تھے. اب اسی عدلیہ سے کہہ رہے ہیں کہ نوٹس لیں. کہہ یہ رہے تھے کہ یہ عدلیہ جو ہے یہ فیصلے اپنے طور پہ نہیں کرتی, یہ فیصلے کرتی ہے کسی کے کہنے پر. کس کے کہنے پہ؟ یہ اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ. اسٹیبلشمنٹ میں بھی کس کے کہنے پہ؟ نام لے دیں گے, آرمی چیف کا نام لے دیں گے. تو کتنی بے تکی بات ہے. کہاں پر ایسے لکھا ہے کہ اگر آپ کو ریلیف ملے, کورٹ سے ملے, تو وہ فیصلہ ہے, اور اگر آپ کے خلاف کسی کی عدالت میں کوئی پٹیشن ہو یا کسی کے کو اپنا مقدمہ ہو, ان کو ریلیف ملے تو جی وہ اسٹیبلشمنٹ کہنا. اب ہم اپنے ہاتھوں سے اس کو ریت کی دیوار بنا رہے ہیں. ہم ان اداروں کو جو کہ پاکستان کی باہر صورت اس ایک ڈیٹیریٹ کرتی سوسائٹی میں, جس کی تنزلی کا باعث بہت زیادہ شدت کے ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ اس میں حصہ عمران خان اور ان کی جماعت کا باقیوں کی نسبت بے تحاشا ہے. تو وہ اب ان کی جو گریوٹی ہے اب پوری کرٹیسزم کی, وہ پہلے تو پولیٹیشنز کے ساتھ ان کا تھا. یعنی مسلم لیگ کے خلاف انہوں نے ایک جھوٹ پر مبنی ایک پوری عمارت کھڑی کی, اور اس کے اوپر پھر تواتر کے ساتھ وہ الزامات کی بچھاڑ کرتے رہے, اور اس طرح کرتے رہے, بار بار کرتے رہے. اس کا ایک سمپل ٹیسٹ تھا, اور ٹیسٹ یہ تھا کہ عمران الزام لگا رہے ہیں, وہ الزام حکومت میں بھی یہ خود ہیں, ان کے اوپر ایک مقدمہ قائم کرتے ہیں, اپنی وزارتوں میں لوگ بٹھاتے ہیں, شہزاد اکبر جیسے لوگ اس کے اوپر پولیٹیکل کنٹرول پرووائڈ کرتے ہیں, اور وہ مقدمے کورٹ میں جھوٹے یا سچے چلتے ہیں. اور 3 سال کی تھریڈ بیئر اسکروٹنی کے بعد کوئی ایویڈنسز نہیں آتی. جب کورٹس چھوڑتی ہیں تو یہ الزام لگا دیتے ہیں کہ جی یہ دیکھیں کورٹس جو ہیں اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ چھوڑ دیں. اب اگر اعظم سواتی صاحب کو اس بات پر تکلیف ہے کہ مسلم لیگ کے کسی لیڈرشپ کا کوئی عدالت سے بریت ہوتی ہے,
عمران خان ملک کے اداروں کو آپس میں لڑانا چاہتے ہیں. وزیر اعظم کے معاون خصوصی عطا اللہ تارڑ کی نیوز کانفرنس. بولے عمران خان نے صوبائی اداروں کو ذاتی مقاصد کے لیے استعمال کیا. چیئرمین پی ٹی آئی لانگ مارچ کی آڑ میں فساد اور جلاؤ گھیراؤ چاہتے ہیں. محمد جن کے گارڈ نے گولی چلائی اور نعرے بازی کی کہ میں بغاوت کا اعلان کرتا ہوں اور میں اس انصاف کے نظام کو نہیں مانتا, تو یہ خان صاحب کی منشا کے بغیر نہیں ہو رہا. یہ خان صاحب چاہتے ہیں, جنہوں نے اپنے منہ سے کہا کہ جب میں آؤں گا تو کیوس ہوگا, جب میں آؤں گا تو بدامنی ہوگی, جب میں اسلام آباد آؤں گا تو نہ صرف امن امان خراب ہوگا بلکہ کیوس کہتے ہیں کہ مکمل طور پہ نظام درہم مرہم ہو جائے. تو جو شخص اپنے منہ سے کہہ رہا ہے کہ میں نظام کو تباہ کرنے آ رہا ہوں, کیوس کریٹ کرنے آ رہا ہوں, اس کی نیت کوئی اچھی نہیں ہے. اس کو یہ بات چبھتی ہے کہ اس کو تو بیوی بتاتی تھی کہ ڈالر جو ہے وہ اوپر چلا گیا ہے. بطور وزیر اعظم اس بات کا علم نہیں تھا کہ جی میری بیوی نے بتایا کہ کل ٹی وی پہ چل رہا تھا کہ ڈالر جو ہے وہ اوپر چلا گیا ہے. ہمیں تو ٹی وی نہیں بتاتا, ہم ٹی وی کو اللہ کے فضل سے بتاتے ہیں کہ ڈار صاحب آ گئے ہیں اور ڈالر کی قدر میں کمی واقع ہو رہی ہے. اور اس کے علاوہ اب یہ کرنا کیا چاہتا ہے, یعنی 4 سال میں پرفارمنس زیرو ہے, 4 سال میں معیشت کو تباہ کر دیا. آئی ایم ایف کی جو شرائط تھی, آئی ایم ایف کا معاہدہ انہوں نے کیا تھا, اب کیونکہ نااہل ہو گیا ہے اور نااہل ہونے کے بعد یہ چاہتا ہے کہ نظام درہم برہم ہو, اور اس کے منہ سے یہ الفاظ نکلے ہیں کہ اگر میں نہ اقتدار میں واپس آیا تو خدا نہ خواستہ اس ملک کے 3 ٹکڑے ہو جائیں گے. کبھی کہتا ہے ایٹمی اثاثوں کی بات کرتا ہے, یعنی یہ شخص اقتدار سے دوری کی وجہ سے یہ اب پاکستان کی سالمیت کے حوالے سے, پاکستان کے اداروں کے حوالے سے اس طرح کی گفتگو پر آ گیا ہے کہ یہ کوئی بھی ذی شعور شخص اور کوئی بھی ایسا شخص جو پیٹریوٹک ہو, جو حب الوطنی کے جذبے سے سرشار ہو, وہ ایسا شخص ایسی بات نہیں کر سکتا. اب اقتدار سے دوری اس کا ذمہ دار اداروں کو ٹھہراتا ہے. اب ادارے تو اس بات کی ذمہ دار نہیں ہے کہ آپ اپنے ایم این ایس کو مینج نہیں کر سکے. اس سے پہلے جب بجٹ کا سلسلہ ہوتا تھا اور بجٹ پاس کروانا ہوتا تھا تب تو آپ ترلا منت کرتے تھے کہ جی میرے ممبر پورے کر دیں, اور میں نہیں جانتا کہ میں نے سیاسی مینجمنٹ کیسے کرنی. 2 لوگ اس کی سیاسی مینجمنٹ کرتے تھے, ایک محترم علیم خان صاحب اور دوسرے محترم جہانگیر ترین صاحب. تمام لوگوں کو تحریک انصاف میں شامل کرانے میں بھی وہ پیش تھے. آرمی چیف نے ایکسٹینشن نہ لینے کا اعلان کر کے کئی مسائل حل کر دیے. سربراہ عوامی مسلم لیگ شیخ رشید کی راولپنڈی میں میڈیا سے گفتگو. کہتے ہیں 5 میں سے 2 ججز فیصلے پر راضی نہیں تھے, اس لیے ایک کو بیمار کر دیا. الیکشن کمیشن کا فیصلہ مبہم اور غیر آئینی تھا. کہ آرمی چیف نے از خود آج ایکسٹینشن نہ لینے کا فیصلہ کیا ہے, اس سے کافی ساری تلخی جو ہے یا افواہیں جو ہیں وہ دم توڑیں گی. اور مسئلہ بڑا معمولی ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ الیکشن کی تاریخ ہو. اپنی اپنی رائے, ہمارے ساتھیوں میں بہت سارے لوگ, میری خواہش ہے کہ یہ مذاکرات سے مسئلہ حل ہو, یہ ہوگا نہیں, ہمیں ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا جا رہا ہے. اور میں پہلے دن سے عمران خان کو یہ کہہ رہا ہوں کہ آر کرو یا پار کرو, کال دو. بے شک 10 آدمی ہی نکلیں, لیکن لوگوں کے جذبات ہیں, ان کے اندر جوش اور ولولہ ہے. لوگوں کی زندگی جو ہے, کیا ہوا جی 45-44 دن میں برطانیہ کی وزیر اعظم نے اس لیے استعفیٰ دیا کہ وہ پیاز, ٹماٹر, میں ان کی تقریر کا حصہ بتا رہا ہوں, اور پیٹرول گیس کی قیمت نہیں کنٹرول کر سکی. ہمارے عام آدمی کی آواز نہیں ہے, بڑے آدمی کے لیے کوئی قانون نہیں. یہ جیلیں غریبوں کے لیے بنی ہیں, قانون غریبوں کے لیے بنے ہیں, اور سارا پاکستان نیب ترمیمی ایکٹ کے سپریم کورٹ کے کیس کی طرف دیکھ رہا ہے. اللہ کے بعد اب اس ملک میں ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ ہے کہ جو ملک کا خزانہ لوٹنے والوں کو روک سکے, ورنہ یہاں سارے قانون غریبوں کے لیے ہیں. انشاءاللہ تعالی مجھے اللہ سے امید ہے کہ بہتری ہوگی. اور قانون کی حکمرانی کا درس دینے والے کا چہرہ سب کے سامنے آ چکا. وفاقی وزیر احسن اقبال نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ عمران خان کو کرپشن پر نااہل کیا گیا. عمران صاحب تشدد اور لاٹھی سے اپنے حق میں فیصلہ چاہتے ہیں, قوم کو بتانا چاہتے ہیں کہ یہ قانون سے بڑے ہیں. اس سے پہلے
وزیر اعظم نواز شریف صاحب کے خلاف جب فیصلہ آیا تو اس فیصلے کے جواب میں مسلم لیگ نون نے سڑکوں کو بند نہیں کیا، ملک کے اندر دہشت گردی نہیں کی۔ نواز شریف صاحب نے فوراً خود کو قانون کے سامنے عدالتی فیصلے کے سامنے سرنڈر کیا، وزارت عظمیٰ کا منصب چھوڑا اور آئین اور قانون کی جنگ کا راستہ اختیار کیا۔ اسی طرح جب ان کے خلاف لندن میں جب وہ اپنی بیمار اہلیہ کی ساتھ مصروف تھے علاج کے لیے اور عیادت کے لیے، تو جلد بازی سے ان کے خلاف فیصلہ آیا۔ انہوں نے کوئی جلاؤ گھیراؤ کی سیاست نہیں کی، اپنی بیٹی کو لے کر واپس آئے، خود کو قانون کے حوالے کیا اور اپنی جنگ عدالتوں کے اندر لڑی۔ اب اگر عمران نیازی صاحب یہ ہمیں درس دیتے ہیں کہ ملک کے اندر دو قانون نہیں ایک قانون ہونا چاہیے، اور اگر قانون نے انہیں کرپشن کا اور کرپٹ پریکٹسز کا قصوروار پایا ہے تو اس کا فیصلہ سڑکوں پر نہیں ہونا، اس کا فیصلہ ٹائر جلا کے نہیں ہونا، اس کا فیصلہ تشدد کے ذریعے نہیں ہونا، اس کا فیصلہ قانونی جنگ اور عدالتوں کے اندر ہونا ہے۔ تو بجائے وہ عدالتوں کا راستہ اختیار کریں، جس طرح کا تشدد وہ اس وقت پھیلا رہے ہیں، اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ وہ قصوروار ہیں اور وہ طاقت سے، دھونس سے، لاٹھی سے اپنے حق میں فیصلہ لینا چاہتے ہیں۔ تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ایک قانون کی حکمرانی کا درس دینے والا لیڈر اگر قانون کی حکمرانی کے جواب میں گراؤ، جلاؤ اور تشدد کرے گا تو یہ ان کا چہرہ بھی صاف طور پہ قوم کو نظر آ رہا ہے کہ جیسے خان صاحب نے کئی ماسک لگائے ہوتے ہیں، قانون کی حکمرانی کا بھی انہوں نے ماسک لگایا ہوا تھا۔ دراصل ان کے اندر ایک فیشسٹ مائنڈ ہے جو کسی آئین اور قانون کو تسلیم نہیں کرتا۔ یہ بات بھی اہم ہے، میں اہل وطن کو بتانا چاہتا ہوں۔ ریاست مدینہ کا نعرہ لگانے والا خود چور نکلا، مسلم لیگ نون کے رہنما حنیف عباسی کہتے ہیں عمران خان کی شعبدہ بازی کی سیاست عوام کے سامنے عیاں ہو چکی ہے، اداروں کو کمزور کرنے کی ہر کوشش ناکام بنا دیں گے۔ راول پنڈی سے بیٹھ کے صوبت پور والوں کے لیے، جعفر آباد والوں کے لیے، نصیر آباد والوں کے لیے، قلعہ عبداللہ والوں کے لیے اور سندھ کے لیے، ذوب کے لیے اور فرنٹیئر کے لیے ہمارے بھائی جو ہیں، ہمارے ایم این اے اور ایم پی کے امیدواران میدان عمل میں انشاءاللہ جیسے وزیر اعظم صاحب شبانہ روز اپنے لوگوں کے درمیان موجود ہوتے ہیں جو بے گھر ہیں، ہم ان کے بازو بن کے انشاءاللہ تعالی ان کے ساتھ کھڑے ہیں، اور یہ سلسلہ انشاءاللہ سردیوں کا جب بہت پیک آئے گا اس سے پہلے اس کا اختتام کریں گے تاکہ ایک رضائی، ایک تکیہ، ایک تلائی ہمارے ان بے گھر بچوں، بچیوں، ماؤں، بہنوں، بیٹیوں کے کام آ سکے۔ خدمت انسانی بلند ترین کام ہے، بلند ترین عمل ہے، لیکن ایک طرف دیکھیں، میں آج راول پنڈی کے اس پیڈو کی بات کر رہا تھا کہ وہ آج راول پنڈی انسٹیٹیوٹ آف یورالوجی میں گیا ہے لنگ سٹون رکھنے کے لیے۔ میں کہتا ہوں آپ نے اچھا کام کیا، میں اس سے نہیں کہتا کہ آپ نے کیوں رکھا ہے، آپ کہتے ہیں 200 ڈائلائسس، اور بھائی جان جو 30 پڑی ہوئی ہیں اس کے اوپر کتنے ڈائلائسس ہو رہے ہیں، یہ تو جواب دو۔ 4 سال سے وہاں فنکشنل نہیں ہوا، وہ جو 2002 سے ہاسپٹل شروع کیا تھا وہ مکمل نہیں ہوا، تو خدا کے لیے شعبدہ بازی کی سیاست چھوڑو، اور جو کام آج میں واضح میسج دینا چاہتا ہوں، جس پریس کانفرنس کے ذریعے ہم سیاسی لوگ ہیں، ہم مملکت خدا داد پاکستان کے اسی طرح سالمیت کے دامن ہیں۔ عمران خان نے جو الزامات سیاسی مخالفین پر لگائے خود ان سب کا مرتکب ہوا۔ شرجیل انعام میمن کی پریس کانفرنس، بولے کہ پاکستان کا فیٹ آف گرے لسٹ سے نکل جانا قابل تحسین ہے، بھارت کی پوری کوشش تھی کہ پاکستان گرے لسٹ سے نہ نکلے، اس کو پائے تکمیل تک پہنچایا۔ دوسرا کل کے لیے ایک بہت ہی اہم دن یہ تھا کہ ایک بہت بڑے منافق کے چہرے سے کل پردہ ہٹ گیا۔ وہ منافق شخص جو اپنے جلسوں میں
مخالفین پہ ہمیشہ چور اور ڈاکو کے الزامات لگاتا تھا. اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے, پروردگار نے اسی دنیا میں دکھاتا ہے, اور وہ چیز کل ثابت ہوئی کہ عمران خان کل نااہل ہوئے, نالائق پہلے ثابت ہو چکے تھے, اور الیکشن کمیشن نے کہا کہ عمران خان کرپٹ پریکٹسز میں مبتلا ہے, کرپشن میں وہ انوالو ہیں, اور کرپشن اور کرپٹ پریکٹسز کی وجہ سے عمران خان کو کل الیکشن کمیشن آف پاکستان نے نااہل قرار دیا. یہ وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے جس کے سربراہ کو عمران خان نے خود مقرر کیا, اور عمران خان کا وہ ویڈیو کلپ اور وہ ٹی وی ٹاک موجود ہے جس میں الیکشن کمیشن کے اسی سربراہ کی عمران خان صاحب تعریف کرتے ہوئے نظر آئے, اور پوری قوم نے دیکھا کہ یہ شخص یہ نالائق بھی ہے, یہ جھوٹا بھی ہے, یہ فریبی بھی ہے, اور اس نے قوم کے ساتھ صرف اور صرف جھوٹ بولا اور قوم کو صرف اور صرف. یہاں پر لیتے ہیں ایک شارٹ بریک. ویلکم بیک. آپ کو بتائیں کہ لاہور کے نجی ہوٹل میں میاں سعید الرحمان کی جانب سے محفل میلاد کا انعقاد کیا گیا, جس میں عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کثیر تعداد نے شرکت کی. مزید احوال جانتے ہیں عدیل احمد کی اس رپورٹ میں. لاہور میں کینٹ کیریزن فلیٹی ہوٹل میں سرکار دو عالم سرور کونین آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ربیع الاول کی مناسبت سے محفل میلاد کا انعقاد کیا گیا. میاں سعید الرحمان کی جانب سے محفل کا انعقاد کیا گیا. تقریب میں مہمان خصوصی قاضی محمد عارف, حاجی فاروق, علی قیانی, رانا سجاد, جواد, رانا صبور, میاں ظفر, خالد یاسین سمیت عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بڑی تعداد نے شرکت کی. شرکا کی جانب سے درود شریف کا ورد جاری رہا. اس پرمسرت موقع پر آقا سرور عالم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں نعت مقبول پیش کی گئی. تقریب کے اختتام پر حاضرین اور قومی سلامتی کی خصوصی دعا کی گئی. شرکا کے لیے وسیع لنگر کا اہتمام کیا گیا. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ محمد عدیل ہے. ایکس سی این لیسکو شالامار عامر نواز کی ہدایت پر کارروائی. غیر قانونی ٹیوب ویل کنیکشنز کے خلاف کریک ڈاؤن. عدم ادائیگیوں اور ڈائریکٹ سپلائی پر متعدد 3 فیز کنیکشن منقطع کر کے مقدمات درج کروا دیے گئے. مزید تفصیلات جانتے ہیں ٹیلی فون لائن پر موجود ہمارے رپورٹر مبشر علی جنجوا سے. جی مبشر, آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے. دیکھیں, یہ ایسٹرن سرکل کی ڈویژن شالامار ہے. یہاں پر جو ایکشن صاحب نے ایک ٹیم تشکیل دی تھی, انہوں نے 500 کے قریب ٹیوبل اور انڈسٹری کنیکشن چیک کیے ہیں, جس میں سے متعدد منقطع کیے ہیں عدم ادائیگی کی وجہ سے. کچھ اس لیے منقطع کیے گئے ہیں بھی ان کی سکرین واش تھی. کچھ کا فیس ڈیڈ ملا ہے, جس میں سے ایک فیس ڈیڈ کر کے بجلی چوری کی جا رہی تھی. اس پر بہت بڑا کریک ڈاؤن کیا گیا, جس میں ڈویژنل چیئرمین شالامار فیصل جمیل بھی شامل تھا, ایس ڈی او بھی شامل تھا, ایم این ٹی بھی شامل تھی, اور پوری کومنگ کی گئی ہے ڈویژن کی جانب سے, سب ڈویژن بلال کلونی کی جانب سے, اور ان کے خلاف اندراج مقدمات کی درخواست علاقہ تھانہ جو مناوا ہے وہاں پہ فائل کی گئی ہیں. جی بہت شکریہ علی جنجو, آپ نے اپڈیٹ کیا. سی ای او پنجاب سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ اتھارٹی عمران امین کا کہنا ہے کہ جدید ترین پارکنگ پلازا کی تعمیر کا بنیادی کام تکمیل کے آخری مرحلے میں ہے. اتھارٹی سی بی ڈبلیو بالی ووڈ اور کلمہ چوک انڈر پاس کی تعمیر نو ماہ رواں شروع کرنے کے لیے پرعزم ہے. عمران امین نے کہا کہ سی بی بالی ووڈ اہلیان لاہور کو بہترین سفری سہولیات فراہم کرے گی. پنجاب سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ اتھارٹی عمران امین کا کہنا ہے کہ جدید ترین پارکنگ پلازا کی تعمیر کا بنیادی کام تکمیل کے آخری مرحلے میں ہے. اتھارٹی سی بی ڈبلیو بولیوارڈ اور کلمہ چوک انڈر پاس کی تعمیر نو رواں ماہ شروع کرنے کے لیے پرعزم ہے. عمران امین نے کہا کہ سی بی ڈی بولیوارڈ سے اہلیان لاہور کو بہترین سفری سہولیات ملیں گی.
पंजाब ब्यूरोक्रेसी में बड़े पैमाने पर तकर्रुर और तबादले। डायरेक्टर जनरल मजहबी अमूर समेत 18 आला अफसरान के तबादले कर दिए गए। चीफ सेक्रेटरी पंजाब अब्दुल्ला खान सुंबल ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। आपको बताएं कि पंजाब ब्यूरोक्रेसी में बड़े पैमाने पर तकर्रुर और तबादले। डायरेक्टर जनरल मजहबी अमूर समेत 18 आला अफसरान के तबादले कर दिए गए। चीफ सेक्रेटरी पंजाब अब्दुल्ला खान सुंबल ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानते हैं टेलीफोन लाइन पर मौजूद हमारे रिपोर्टर अली इमरान से। जी अली, अपडेट कीजिएगा। जी, हुकूमत पंजाब ने आज फिर मुतअद्दिद अफसरान के तबादले किए हैं, जिससे एक दफा फिर ब्यूरोक्रेसी में जो है वो हलचल होगी। इंतजामी बुनियादों पर किए गए इनके तबादले हैं, लेकिन इनके पीछे मुहर्रिकात फिर से सियासी ही बताए जा रहे हैं। चीफ सेक्रेटरी पंजाब के नोटिफिकेशन के मुताबिक तहसीर अहमद PMS ऑफिसर है, ग्रेड 18 के। डायरेक्टर एडमिन यूथ अफेयर्स इनको तैनात किया गया है। जफर जिया है, PCS ऑफिसर हैं 19 स्केल के। इनको पंजाब फूड अथॉरिटी में रिपोर्ट करने का हुक्म दिया गया है डेपुटेशन बेसिस पे। आसिफ अली है, XPCS बेसिक ग्रेड 18 के, एंटी करप्शन में थे। इनको भी पंजाब फूड अथॉरिटी में रिपोर्ट करने का हुक्म दिया गया। सईद मुबशर हसन, सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट ग्रेड 20 के, इनको एडिशनल चार्ज दिया गया है साउथ पंजाब के सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट का। वहीद जिया है, XPCS अफसर हैं, डायरेक्टर एडमिन औकाफ के, इनको एडिशनल चार्ज दे दिया गया है DG रिलीजियस अफेयर्स का। इसी तरह से जहीर अहमद चट्टा है, बेसिक ग्रेड 18 के PCS ऑफिसर है, एडिशनल डायरेक्टर एडमिन थे। बहुत शुक्रिया अली इमरान, आपने अपडेट किया। मुशीर दाखिला व इत्तलात पंजाब उमर सरफराज चीमा का कहना है कि इलेक्शन कमीशन ने इमरान खान के खिलाफ जानिबदाराना रवैया अख्तियार किया। पाकिस्तान की अवाम ने इलेक्शन कमीशन के फैसले को मुस्तरद कर दिया। उमर सरफराज चीमा ने कहा कि इलेक्शन कमीशन ने अदालती फैसले की खिलाफ वर्जी की। पूरे पाकिस्तानी कौम तहरीक इंसाफ के साथ है। इस्लामाबाद पुलिस ने हमारे कायदीन पर झूठे मुकदमे दर्ज किए। लाहौर में एंटी करप्शन टीम की कार्रवाई। थाना फैक्ट्री एरिया के पुलिस एहलकार को 2 लाख रुपए रिश्वत लेते रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया गया। आपको बताएं कि लाहौर में एंटी करप्शन टीम की कार्रवाई। थाना फैक्ट्री एरिया के पुलिस एहलकार को 2 लाख रुपए रिश्वत लेते रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया गया। तफसीलात जानते हैं टेलीफोन लाइन पर मौजूद हमारे रिपोर्टर मोहम्मद अदील से। जी मोहम्मद अदील, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, मलक आजम ने थाना फैक्ट्री एरिया दरख्वास्त दी कि कब्जा माफिया इसकी जमीन पर कब्जा कर रहा है, जिस पर थाना फैक्ट्री एरिया के ASI साजिद भट्ट ने दरख्वास्त गुजार मलक आजम से 2 लाख की डिमांड की। एंटी करप्शन एस्टेब्लिशमेंट लाहौर रीजन की टीम ने थाना फैक्ट्री एरिया पर छापा मारकर ASI को गिरफ्तार कर लिया, जबकि मौका से निशान शुदा रकम भी बरामद कर ली। जी बहुत शुक्रिया मोहम्मद अदील, आपने अपडेट किया। बुलेटिन में आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि DGPH लाहौर ज़ीशान जावेद क्लीन एंड ग्रीन लाहौर मुहिम को कामयाब बनाने के लिए मुतहरिक। DGPH ने शहर के मुख्तलिफ इलाकों, सकाफती विरसे और ग्रीन बेल्ट्स का दौरा किया। आपको अहम खबर से आगाह करें कि DGPH लाहौर ज़ीशान जावेद क्लीन एंड ग्रीन लाहौर मुहिम को कामयाब बनाने के लिए मुतहरिक। DGPH ने शहर के मुख्तलिफ इलाकों, सकाफती विरसे और ग्रीन बेल्ट्स का दौरा किया। एक बार फिर आपको अहम खबर से आगाह करें, DGPH लाहौर ज़ीशान जावेद क्लीन एंड ग्रीन लाहौर मुहिम को कामयाब बनाने के लिए मुतहरिक। DGPH ने शहर के मुख्तलिफ इलाकों, सकाफती वर्से और ग्रीन बेल्ट्स का दौरा किया। तफसीलात जानते हैं टेलीफोन लाइन पर मौजूद हमारे रिपोर्टर सलमान शाह से। जी सलमान, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। हाँ जी बिल्कुल, DGPH लाहौर ज़ीशान जावेद क्लीन एंड ग्रीन लाहौर मुहिम को कामयाब बनाने के लिए PH अफसरान के हमरा मुताबिक DGPH ने शहर के मुख्तलिफ इलाकों, कामरान की बारादरी, शादा स्टेशन के तरफ की ग्रीन बेल्ट, ग्रेटर इकबाल पार्क, दादा दरबार, गुलशनदादी, गुलाब देवी, नबी पार्क, गुलबर्ग, नादरा बेगम पार्क और किनार का दौरा किया और इक़दामात का मुकम्मल जायजा लिया। DGPH ने पार्कों और ग्रीन बेल्ट से होने वाले हॉर्टिकल्चर समेत दीगर कामों को मज़ीद तेजी के साथ बेहतर बनाने की हिदायत जारी करते हुए कहा कि कमिश्नर लाहौर की हिदायत के मुताबिक कामरान की बारादरी की ताज़ीर और आइश हमारी अवलीन तरजीहात में शामिल है। PHA कामरान की बारादरी की सफाई सुथराई, सिक्योरिटी और हॉर्टिकल्चर के काम को हंगामी बुनियादों पर मुकम्मल कर रहा है। उन्होंने मजीद कहा कि स्टेशन
समेत शहर भर की ग्रीन बेल्ट और पार्कों में हॉर्टिकल्चर के काम को मजीद खूबसूरत बनाने के लिए इकदाम किए जा रहे हैं। सलमान शाह, आपका बेहद शुक्रिया, आप हमें अपडेट कर रहे थे। MNA तहरीक इंसाफ साले मोहम्मद की तस्वीर जारी करने का मामला IG इस्लामाबाद डॉक्टर अकबर नासिर खान ने फौरी एक्शन लेते हुए मुतल्लिका CRO इंचार्ज और मुलव्विस एहलकार को हुक्म सानी मुअत्तल कर दिया। तर्जुमान इस्लामाबाद पुलिस का कहना है कि SSP ऑपरेशंस को इंक्वायरी का हुक्म दे दिया गया है। मुसल्लह गार्ड्स को गिरफ्तार करने वाली टीम को इनाम भी दिया गया है। और अब शामिल करते हैं खेलों की खबरें। T20 वर्ल्ड कप के 14वें मैच में इंग्लैंड ने अफगानिस्तान को 5 विकेटों से शिकस्त दे दी। अफगानिस्तान ने पहले खेलते हुए 112 रन बनाए। इब्राहिम जदरान 32, उस्मान गनी 30 स्कोर के साथ नुमाया रहे। दीगर खिलाड़ियों में हजरतुल्लाह जाज़ई 7, रहमानुल्लाह गुरबाज 10, नजीबुल्लाह जदरान 13, मोहम्मद नबी 3, असमतुल्लाह उमरज़ई 8, राशिद खान 0, मुजीबुर रहमान 0, फजल हक फारूकी 0 पर आउट हुए। साम करन ने 10 रन के एवज 5 शिकार किए। मार्क वुड और बैन स्टॉक के हिस्से में 2-2 विकेटें आईं। इंग्लैंड ने हदफ के 5 विकेटों के नुकसान पर पूरा कर लिया। कौमी क्रिकेट टीम के कप्तान बाबर आजम का कहना है कि फ़खर जमान मुकम्मल फिट नहीं हुए, वो भारत के खिलाफ पहले मैच के लिए दस्तयाब नहीं होंगे। T20 वर्ल्ड कप में पाक भारत मैच से कबल प्रैक्टिस सेशन के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कौमी टीम के कप्तान बाबर आजम ने कहा कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान 20 ओवर्स का मुकाबला चाहते हैं, लेकिन मौसम किसी के हाथ में नहीं। उन्होंने कहा कि कौमी टीम के तमाम प्लेयर्स मुकम्मल फिट हैं और मैच के दौरान 100% परफॉर्मेंस देने की कोशिश करेंगे। भारत के खिलाफ प्लेइंग 11 जहन में है, ताहम पिच देखकर हतमी फैसला करेंगे। बाबर आजम ने कहा कि ऑफ द फील्ड तमाम प्लेयर्स के साथ अच्छे ताल्लुकात हैं। बतौर स्पोर्ट्समैन यही जिम्मेदारी है कि सबके साथ अच्छे तरीके से मिलें। उन्होंने कहा कि T20 फॉर्मेट में तमाम टीमें खतरनाक हो सकती हैं, किसी टीम को कमज़ोर नहीं समझते। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। मज़ीद खबरों से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए कोहिनूर न्यूज़।